السلام علیکم دوستو کشمیرک بھائی تو بین کرن ویڈیو ہرگز تہ سکپ کہین تاز تہ ستن ونکس اخ شاکنگ اپڈیٹ شیئر کریں اس زن شہر سری نگر پہ بروٹ کن کت پا گئی ترین گھرن زندگی تباہ تہ برو کن کرو اخ ویڈیو کلپ پلے اس زن زیادہ شاکنگ ویڈیو کلپ پلے کرنے بروٹ اخ لکٹ رکویسٹ اگر تھی یہ چینل پہ گڈنک پھر آم چینل کرو سبسکرائب تاز بین بھائی یہ چینل پہ اینڈس تان ویڈیو وچان چینل مشرف سبسکرائب کریں آج تک لکٹ رکویسٹ کرنا کہ مہربانی کرو چینل سبسکرائب تاز مجھے تہد سپورٹ زیادہ ضرورت چلو جناب وچو تھی گی ویڈیو کلپ مزید کت کرو اتھ پہ امہ پہ 2014 میں نوشہرا میں ایک ایسڈ اٹیک ہوا تھا جس میں ایک لڑکی کو دو لڑکوں نے ایسڈ پھینکا تھا اور اس کے بعد اس کی بری حالت ہوئی تھی اور ایک آنکھ پوری طریقے سے ڈیمیج ہو چکی تھی اور اس کے بعد پولیس نے بر وقت دونوں کو ہی اگوا کیا تھا اور اس کے بعد لوور کورٹ میں ایک بہت بڑا فیصلہ ہوا ہے جس میں دونوں جو ایکیوزڈ ہیں وہ جرم وار ثابت ہوئے ہیں آپ کو بتا طور سیکشن 326A اور 120B کے مطابق دونوں کو جو ہے سزا ملنی والی ہے سزا 10 سال بھی ہو سکتی ہے سزا عمر قید بھی ہو سکتی ہے اور فائن جتنا بھی پیسہ جو ایسڈ وکٹم ہے اس پہ لگا ہے وہ ان کو فائن بھی بھرنا ہے چلو دوستو کان تہ غلط کام کرنے بروٹ انسان تمیک انجام پی کہ تمیک انجام کوتا خطرناک آسہ ویڈیو کلپ وچت تہ سمجھ آمت کہ کن تہ بر کامہ ہند انجام کوتا خطرناک تہس کیا رائے یت ویڈیوس متعلق کامنٹ باکسس مز کرزیو پنہ رائے سٹھا ضرور آگاہ چلو دیو کن نئس ویڈیوس تان اجازت بیہ تھی خدا سوال اللہ حافظ